مشاورت کے بعد فیصلہ کیا ہے کہ کرتارپور صاحب کا جو انوگریشن کا فنکشن ہے یہ بہت بڑا ایک پروگرام ہے, ہمیں اس کی بے حد خوشی ہے. پاکستان اس کی پوری تیاری کر رہا ہے, وزیر اعظم کی اس میں ذاتی دلچسپی ہے. اس میں ہم نے فیصلہ کیا ہے فارمر پرائم منسٹر منموہن سنگھ کو ہم دعوت دینا چاہتے ہیں, ہم فارملی بھی ان کو دعوت دینے کا ارادہ رکھتے ہیں, اور انشاءاللہ ہمارے جتنے سکھ یاتری ہیں ہم ان کے بھی منتظر ہیں.